تھانہ گلیانا کے گاؤں بدو چیک میں بھائی سگی بہن کو قتل کر کے فرار ہو گیا۔ کھاریاں ملزم دانش رشید نے دو نامعلوم ساتھیوں سے مل کر اپنی بہن زبیریہ اور صدف کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس نے ناش قبضہ میں لے کر پوسٹ مارٹم کے بعد ناش ورثہ کے حوالے کر دی۔ مقتولہ کی والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق مقتولہ اپنے خاوند سے ناراض ہو کر مہکے آئی ہوئی تھی۔ گھر میں معمولی گھریلو جھگڑے پر یہ واقعہ پیش آیا۔ تھانہ گلیانہ پولیس نے ملزم کی گرفتاری کے لیے کارروائی تیز کر دی ہے۔ سید تنویر نقوی، اسکائی نیوز، کھاریاں۔ شادی بیاہ، سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز، مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل، جی ٹی روڈ، سرائے عالمگیر۔ رابطے کے لیے 0544655222۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk۔